اللهم صل على محمد وآل محمد، اللهم صل على محمد وآل محمد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، العاقبۃ لأہل التقوى واليقین، والصلاة والسلام على اشرف الانبیاء والمرسلین وعلى آله آل اللہ المیامین الذین اذهب اللہ عنہم الرجس وطہرهم تطہیرا، اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجہ واللعنة على اعدائهم اعداء الدين من الان الى قيام يوم الدين، اما بعد، قال الله الحكيم في محكم كتابه الكريم، اعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، انا اعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر ان شانئك هو الابتر. وقال رسول الله صلى الله عليه واله وسلم افضل نساء اهل الجنه اربع: خديجه بنت خويلد، وفاطمه بنت محمد صلى الله عليه واله وسلم، ومريم بنت عمران، وآسيه بنت مزاحم امرأة فرعون. سب سے پہلے آپ تمام سامعین کی خدمت میں سلام عرض کرتا ہوں، السلام علیکم جميعا ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اہل بیت علیہم الصلاۃ والسلام کے حالات زندگی کے سلسلے میں گفتگو ہو رہی تھی، اور اس حوالے سے گزشتہ چند نشستوں میں پچھلی چند نشستوں میں پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے حوالے سے کچھ عرائض آپ حضرات کی خدمت میں عرض کرنے کی ہم نے کوشش کی، پہنچانے کی ہم نے کوشش کی، اور وعدے کے مطابق اور آپ حضرات کے تجویز کے مطابق اور آپ حضرات کے تجویز پر آج اور انشاءاللہ کل کی نشست میں ہم مختصراً حضرت خدیجۃ الکبریٰ سلام اللہ علیہا کے حوالے سے کچھ عرائض آپ حضرت تک پہنچانے کی کوشش کروں گا. حضرت خدیجہ سلام اللہ علیہا کا سلسلہ نسب، جیسا کہ آپ حضرات کے علم میں ہیں، حضرت خدیجہ سلام اللہ علیہا بنت خویلد ابن اسد ابن عبد الغری یا غرا ابن قسی ابن کلاب ابن مرہ ابن کعب ابن لویج یا لویج ابن غالب ابن فہر، تاریخ کی کتابوں میں جناب ابن شام نے السیرۃ النبویہ نامی کتاب میں اس طرح سے حضرت خدیجۃ الکبریٰ سلام اللہ علیہا کا سلسلہ نسب بیان کیا ہے. آپ کے پدر بزرگوار کے حوالے سے مورخین نے لکھا ہے کہ آپ کے پدر بزرگوار نے زبردست بہادری کے ساتھ خانہ کعبہ کی حرمت کا دفاع کیا، اور جسے تاریخ میں آج بھی یاد کیا جاتا ہے. جب یمن کے مغرور بادشاہ طبع نے حجر اسود کو مکہ مکرمہ سے یمن میں ایک عبادت گاہ میں منتقل کرنے کا ارادہ کیا،
تو حضرت خدیجہ الکبریٰ سلام اللہ علیہ کے والد بزرگوار نے تلوار کو ہاتھ میں لیا اور قریش کے بقیہ افراد کی مدد سے بقیہ افراد کی کمک سے دشمن کو ذلت اور خواری سے مکہ مکرمہ اور خانہ کعبہ کی چار دیواری سے نکال دیا اور مکے سے دور بھگا دیا. یہ آپ کے والد گرامی کے حوالے سے. آپ کی والدہ محترمہ کا نام فاطمہ ہے, فاطمہ بنت زائدہ ابن اسم ابن رواحہ ابن حضرہ ابن حضر ابن عبد ابن معیس یا ابن معیس ابن عامر ابن لوی ابن غالب ابن فار. تاریخ کے نقل کے مطابق آپ کی والدہ محترمہ فاطمہ بھی ایک بافضیلت خاتون اور حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کے دین کی پیرو تھی اور دین حنیف کی پیرو تھی. لہذا حضرت خدیجۃ الکبریٰ سلام اللہ علیہا قبیلہ قریش سے ہیں, والد محترم کی جانب سے تیسری اور والدہ محترمہ کی جانب سے آٹھویں پشت سے آپ کا سلسلہ خاندان پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے ملتا ہے. یہ حضرت خدیجہ سلام اللہ علیہا کے سلسلہ نسب کے حوالے سے, حسب و نسب کے حوالے سے. حضرت خدیجہ الکبریٰ سلام اللہ علیہا کے بہت سے القاب ہیں. آپ کے القاب گرامی میں سے ایک لقب صدیقہ ہے, چنانچہ علامہ کلینی نے الکافی میں پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فروزۃ الکافی میں پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زیارت نامہ میں ازواج مطہرہ پر درود و سلام کے وقت حضرت خدیجۃ الکبریٰ سلام اللہ علیہا کو الصدیقہ کے عنوان اور الصدیقہ کے لقب سے یاد کیا گیا ہے. ایک اور لقب حضرت خدیجۃ الکبریٰ سلام اللہ علیہا کا مبارکہ ہے, چنانچہ علامہ مجلسی نے بہار الانوار میں نقل کیا ہے کہ خداوند عالم نے حضرت عیسیٰ علیہ الصلاۃ والسلام پر وحی نازل کی کہ آخری پیغمبر محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی نسل سے ایک مبارکہ خات پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی نسل مبارک اور آپ کی اولادیں ایک مبارکہ خاتون سے ہوگی. تیسرا لقب ام المؤمنین ہے, جیسا کہ آپ حضرات کے علم ہے ازواج پیغمبر کو امہات المؤمنین کے نام سے لقب سے یاد کیا جاتا ہے, اور قرآن مجید میں بھی یہ لقب قرآن مجید میں ازواج پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو ام المؤمنین کے لقب سے یاد کی گئی, جن کے سردار حضرت خدیجۃ الکبریٰ سلام اللہ علیہا ہے. پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سے منقولہ متواتر روایات کے مطابق ازواج مطہرہ میں سے سب سے برتر اور بہتر آپ ہی کو شمار کیا گیا ہے.
حضرت خدیجۃ الکبرا سلام اللہ علیہا کے القاب میں سے ایک اور لقب طاہرہ ہے۔ جناب ابن حجر عسقلانی نے الاصابہ فی تمیز الصحابہ نامی کتاب میں، اور جناب ابن حجر ہیثمی نے مجمع الزوائد نامی کتاب میں، اور دوسرے مورخین نے نقل کیا ہے کہ حضرت خدیجۃ الکبریٰ سلام اللہ علیہا کا مشہور ترین لقب زمانۂ جاہلیت میں طاہرہ تھا، اس لیے کہ زمانۂ جاہلیت کے زمانے میں حضرت خدیجۃ الکبریٰ سلام اللہ علیہا سب سے زیادہ عفیف اور پاکیزہ ترین خاتون تھی۔ آپ کے القاب میں سے ایک لقب ملکہ ہے، خواتین کی شہزادی، آپ کے القاب میں سے ایک۔ امیر المومن علی ابن ابی طالب علیہ الصلوۃ والسلام نے ایک قصیدے میں آپ کو اس نام سے یاد کیا ہے، وہ قصیدہ جسے سوگنامہ حضرت خدیجۃ الکبریٰ کا عنوان ملا ہے۔ جناب ابن شہر آشوب نے مناقب آل ابی طالب نامی کتاب میں اس قصیدے کو نقل کیا ہے، اور حضرت امام جعفر صادق علیہ الصلوۃ والسلام نے بھی آپ کو سیدہ قریش کے نام سے یاد کیا۔ آپ کے بہت سے القاب اور ہیں، القابات اور ہیں، ہم اسی مقدار پر اکتفا کرتے ہیں۔ مثال کے طور پر پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے زیارت نامے میں حضرت خدیجۃ الکبریٰ سلام اللہ علیہا کو رازیہ، مرضیہ، زکیہ وغیرہ کے نام سے بھی یاد کیا گیا ہے، جس سے علامہ مجلسی نے بہار انوار کی بہار انوار میں نقل کیا ہے۔ احادیث کی روشنی میں بھی، وحی کے آئینے میں بھی اگر دیکھا جائے تو حضرت خدیجۃ الکبریٰ سلام اللہ علیہا کا بڑا مقام اور منزلت دیکھنے کو ملتا ہے۔ چنانچہ پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم شب معراج بعثت کے 2 سال بعد ماہ ربیع الاول میں، جو حضرت خدیجۃ الکبریٰ سلام اللہ علیہا کے گھر سے شروع ہوئی تھی، جب معراج کے بعد پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جب زمین پر لوٹ رہے تھے تو حضرت جبرائیل امین علیہ الصلوۃ والسلام نے پیغمبر اکرم سے مخاطب ہو کر فرمایا، حاجتی ان تقرا علی خدیجہ من اللہ و منی السلام۔ جناب ابن شہر آشوب نے مناقب آل ابی طالب کی پہلی جلد میں صفحہ نمبر 228 پر نقل کیا ہے کہ جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم معراج کی سیر کرنے کے بعد جب واپس لوٹ رہے تھے تو قاصد وحی جناب حضرت جبرائیل امین علیہ الصلوۃ والسلام نے پیغمبر اسلام صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے مخاطب ہو کر فرمایا، حاجتی ان تقرا علی خدیجہ من اللہ و منی السلام، میری خواہش ہے کہ جب آپ زمین پر جائیں تو میری خواہش ہے کہ خداوند عالم
اور مجھ جبرائیل کی طرف سے حضرت خدیجۃ الکبریٰ سلام اللہ علیہا کو سلام عرض کرتے ہیں. اور جب پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے خداوند متعال اور حضرت جبرائیل کا سلام حضرت خدیجہ کی خدمت میں پہنچایا, حضرت خدیجہ کی خدمت میں عرض کیا, تو حضرت خدیجہ نے جواب میں یوں کہا, خداوند سلامتی کا مالک ہے, اس کی سلامتی اسے مبارک. اس کے علاوہ اور بھی بہت سے حدیث ہیں جسے جناب شیخ طوسی نے الاماری میں, جناب ذہبی نے سیر اعلام النبلاء میں, جناب بخاری نے صحیح بخاری میں حضرت جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام نے, حضرت جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام اور خداوند متعال نے جو سلام حضرت خدیجہ کو بھیجا تھا اس واقعے کو نقل کیا ہے. جناب بخاری نے صحیح بخاری میں بھی اس واقعے کو نقل کیا. یہ حضرت خدیجہ وحی کیا آئی نے, حضرت خدیجہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی نظر میں, پیغمبر اسلام کی نظر میں حضرت خدیجہ الکبریٰ سلام اللہ علیہا کا کیا مقام تھا, اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے احادیث اور رسول اللہ سے منقولہ روایات میں حضرت خدیجہ الکبریٰ سلام اللہ علیہا کے بارے میں, آپ کے مقامات اور منزلت کے بارے میں متعدد روایات پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے حضرت خدیجۃ الکبریٰ سلام اللہ علیہا کی شان میں وارد ہوئی ہے. مثال کے طور پر پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا, خداوند عالم ہر روز حضرت خدیجۃ الکبریٰ سلام اللہ علیہا کے وجود مبارک پر فرشتوں پر فخر کرتے. حضرت خدیجۃ الکبریٰ کے وجود مبارک کی وجہ سے خداوند متعال ہر روز فرشتوں پر فخر کرتے. یہ ایک حدیث جسے علامہ علیسی نے بیان الانوار کی 18ویں جلد میں, جناب اربلی نے کشف الغمہ نامی کتاب کی 2ری جلد میں, اور دوسرے محدثین نے بھی اس حدیث کو نقل کیا. اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا, بہت مشہور احادیث میں سے جسے سیاہ سنی دونوں نے متواتر طور پر نقل کیا ہے, کہ پیغمبر اکرم فرمایا حضرت خدیجہ کے بارے میں, خدیجہ مجھ پہ اس وقت ایمان لائی جب سب وادی کفر میں غوطہ تھے, انہوں نے اس وقت میری تصدیق کی جب سب میری نبوت کا انکار کر رہے تھے, انہوں نے اس وقت اپنی تمام ثروت میرے حوالے کی جب سب دریغ کر رہے تھے, اور انہیں کے طفیل خداوند عالم نے مجھے صاحب اولاد بنا دیا. اور تیسری حدیث جو مشہور احادیث میں سے, متعدد احادیث میں متواتر طور پر نقل ہوئی ہے یہ حدیث شیعہ سنی دونوں کتابوں میں, کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا, مریم بنت عمران, آسیہ بنت مزاحم, خدیجہ بنت خویلد اور فاطمہ بنت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دنیا کی بہترین خواتین میں سے. ایک اور حدیث میں فرمایا, جنت کی با فضیلت ترین خواتین خدیجہ, فاطمہ بنت محمد, مریم بنت عمران
اور آسیہ بنت مزاحم فرعون کی زوجہ ہے. اور اسی مضمون کے اور بھی بہت سے حادثے ہیں, متعدد حادثے جسے شیعہ سنی دونوں نے اپنے حادث کتابوں میں نقل کی اور فرمایا جنت چار شہزادیوں کے مشتاق ہیں, مریم, خدیجہ, آسیہ اور فاطمہ بنت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. ایک اور حدیث میں آپ نے ارشاد فرمایا حضرت خدیجہ امہات مومنین میں سے بہتر, برتر اور دنیا کی خواتین کی سردار ہے. ایک اور حدیث میں آپ ارشاد فرماتے ہیں خدیجہ سلام اللہ علیہا کی محبت میرے لیے خداوند عالم کی مرہون منت. ایک اور حدیث میں پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں خدیجہ سلام اللہ علیہا دل کی گہرائیوں سے میرے لیے محب ہے. ایک اور حدیث میں آپ نے فرمایا میں خدیجہ کے چاہنے والوں کو چاہتا ہوں اور خدیجہ کو دوست رکھنے والوں کو دوست رکھتا ہوں اور خدیجہ سے محبت کرنے والوں کو والوں سے محبت کرتا ہوں. خداوند عالم نے دنیا کی خواتین میں سے چار خواتین کا انتخاب کیا ہے, مریم, آسیہ, خدیجہ اور فاطمہ بنت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. اس کے بعد فرمایا حضرت مریم اپنے زمانے کی اور حضرت خدیجہ اپنے زمانے کی سب سے برتر خواتین میں سے. ایک اور حدیث میں آپ نے فرمایا خداوند متعال نے علی اپنا ابی طالب, حسن مجتبی, حسین علیہ الصلوۃ والسلام, حمزہ, جعفر, فاطمہ اور خدیجہ کو دونوں عالم میں منتخب کرا دیا. اور وہ مشہور حدیث جو آپ بارہا سنتے رہے ہیں, سنتے آ رہے ہیں کہ پیغمبر اکرم نے صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت عائشہ سے مخاطب ہو کر فرمایا حضرت خدیجہ کے بارے میں ایسی باتیں مت کرو کیونکہ وہ سب سے پہلی خاتون ہیں جو مجھ پر ایمان لائی اور انہی کے ذریعے خداوند عالم نے مجھے صاحب اولاد بنا دیا. لیکن عائشہ تو اس سے محروم رہی. اور مورخین, محدثین اور اسلامی دانشور حضرات بھی پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے انہی ارشادات کی روشنی میں حضرت خدیجہ الکبریٰ سلام اللہ علیہا کا ثناخوان نظر آتے ہیں. چنانچہ میں یہاں پہ جو ہے دو اہل سنت کے علماء میں سے دو بزرگوں کا مختصر دو چار جملے آپ حضرات کی خدمت میں نقل کر کے آپ حضرات کی زحمت کو تمام کر دوں. جناب ابن ہشام نے اپنی معروف کتاب السیرۃ النبویہ میں جناب ابن ہشام لکھتے ہیں حضرت خدیجہ الکبریٰ سلام اللہ علیہا سلسلہ نسب میں سب سے عالی, شرافت میں سب سے شریف, مال و دولت کے اعتبار سے سب سے زیادہ مالدار, خواتین قریش میں سب سے زیادہ امانت دار,
حسن خلق میں سب سے زیادہ خوش اخلاق، عفت و کرامت میں سب سے زیادہ عفیف تھی، لہذا شرافت کی ان بلندیوں کی مالکہ ہے جہاں تک دوسروں کی رسائی ممکن نہیں ہے. اسی مقدار پر اتفاع کرتا ہوں اور خداوند متعال کی بارگاہ میں دعا کرتا ہوں کہ ہم سب کو حقیقی معنی میں ام المؤمنین حضرت خدیجۃ الکبریٰ سلام اللہ علیہا کی حقیقی معرفت اور ان کی سیرت پر چلنے کی توفیق عطا کرے. والسلام علیکم جميعا ورحمة الله وبركاته.